صدر پاکستان ڈاکٹر علوی صاحب نے بھی اعتراف کیا ہے کہ میری زندگی بھی مشکل ہو گئی ہے مہنگائی کی وجہ سے، اور چند دن قبل وزیر اعظم نے بھی کہا تھا کہ میری تنخواہ میں میرا مہینہ بھی نہیں گزر رہا ہے، تو اب ہم کیا کریں؟ یتیموں کی کفالت کرے، بیواؤں کی کفالت کرے، کسی غریب کا خیال رکھے، کسی بدحال بیمار کا خیال رکھے، یا اپنے دو یتیموں صدر پاکستان اور وزیر اعظم کے لیے کوئی چندہ مہم چلا دے تاکہ باقی ملک چلے یا نہ چلے، کم از کم صدر کا مہینہ اور وزیر اعظم کا ایک مہینہ تو ذرا آرام سے گزرے،